सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। गाजी ये तेरे पुरस्कार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ौक़े खुदाई, दुनीम इनकी ठोकर से सहराओ दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हैबत से राई। सितंबर 1965, एक ऐसा दिन जिसमें अपने से 10 गुना ताकतवर दुश्मन के सामने सीसा पिलाई हुई दीवार बने खड़े पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान की उस अफवाज में पाकिस्तान के वो सपूत नज़र आ रहे हैं जो टैंकों के सामने लेटकर उस हमले को रोके हुए हैं। बीआरबी के नहर पर मेजर शफकत बलोच और मेजर अजीज भट्टी भारत के उन ख्वाबों को जो किसी तरह से भी आकर लाहौर के जिमखाना क्लब में नाश्ता करना चाहते हैं, चाय पीना चाहते हैं, वो खाक उन्हीं नहर के दूसरी तरफ खाक में मिलते हुए नजर आ रहे हैं, वो तमाम तर ख्वाब। और फिर अगला दिन शुरू होता है पाक फ़ज़ाइया की भरपूर कार्रवाइयों में, और इतनी कार्रवाइयाँ कि सरगोदा को, शहर को जो है वो हिलाल इस्तक़लाल मिल जाता है। क्यों? क्योंकि सरगोदा से उड़ने वाले शाहीन जिस तरह से MM आलम की सूरत में, सरफराज रफ़ीकी की सूरत में, यूनुस की सूरत में इस तरह से हमलावर होते हैं कि भारत के वो बड़ी बड़ी अफवाज जो लाहौर पर, सियालकोट पर हमलावर हो रही हैं, वो तबाह कर दिया जाता है। 1965 से लेकर आज 2021 तक 56 साल में जब जिस महाज पर भारत ने, दुश्मन ने पाकिस्तान पर हमला करने की कोशिश की है, उसको नेस्तो नाबूद किया गया। पाकिस्तान पर होने वाले इस हमले में, जिसमें यह लगा कि शायद भारत जो अददी एतबार से बहुत बड़ा मुल्क है वो तबाह कर देगा, और फिर पाकिस्तान ने उस हमले को रोका। फिर आने वाली कितनी ही जंगें हैं जिसमें भरपूर कार्रवाइयाँ और भरपूर जवाब दिया गया, लेकिन फ़कत एक चीज़ यहाँ थी और वो था अपना दिफा। सवाल ये पैदा होता है, तारीख़ अंगुश्त बदंदा है कि ये क्या जज्बा है कि जिसके तहत एक छोटा मुल्क, छोटी अफवाज, असलहा कम, तादाद कम, वो इतने बड़े दुश्मन को ज़ेर किए हुए है। तो वो जज्बा शहादत का है। वो शौक़ शहादत लिए आज भी हमारे जवान अपनी सरहदों पर उसी तरह से बरसरे पैकार नज़र आते हैं। आज हम प्रोग्राम में उन्हीं शहदा को, उन्हीं गाजियों को सलाम पेश करेंगे, और पाक अफवाज के अब जो इतनी तेज़ी के साथ तरक्की करती हुई पाकिस्तान की कामयाबियां हैं, उन पर बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हमारे मेहमान, स्क्वाड्रन लीडर नबील महबूब साहब, पाकिस्तान एयरफोर्स से उनका ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया स्क्वाड्रन लीडर साहब आपके वक्त का। जिससे मैंने कहा कि आज भी शहादतें उसी तरह से बरकरार हैं, तो एक शहीद की फैमिली हमारे साथ मौजूद हैं। कैप्टन अफ़ान मसूद ख़ान शहीद, उनकी फैमिली मौजूद है। उनके वालिद डॉक्टर रास मसूद साहब हमारे उस्ताद भी हैं, क्योंकि मेरा अपना ताल्लुक़ पंजाब यूनिवर्सिटी से है। तो डॉक्टर साहब, मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, आप और आपकी मिसेस हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। आप फ़ख्र हैं इस कौम का, और इस कौम के फ़ख्र के ही कि एक शहीद का बाप होना, शहीद की माँ होना कितना बड़ा दर्जा है। और हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं जवाद अहमद साहब, पाकिस्तान के बड़े स्टार है, लेजेंड है, और बड़े खूबसूरत उनका, मैं तो वो एक गीत है कि किस तरह से फ़ौजी अपने दोस्तों से, फ़ौज और फ़ौज से, फिर उसके बाद उनकी वालिदा उनकी कैप और उनकी जस्ते खाकी है वो वसूल करते हैं। वो एक पूरी कहानी है जो उन्होंने सिर्फ 4 से 5 मिनट के उस गाने में खूबसूरत तरीके से बताई। हम वो भी आज कोशिश करेंगे, फिर उनसे भी बात करेंगे, क्योंकि नौजवानों का ये जज्बा है। तो जवाद अहमद भी नौजवानों के लीडर के तौर पर भी इस वक्त मौजूद हैं। आप तमाम अहबाब को शुक्रिया अदा करते हैं। सबसे पहले डॉक्टर साहब आपसे आगाज़ करते हैं। एक तो आप उस्ताद हैं, ये एक बहुत बड़ा आपका रुतबा है, और इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी में आप सर्व करते रहे डॉक्टर साहब। फिर अफ़ान जो है वो आपके साहबजादे, फिर आपके बल्कि एक और साहबजादे इस वक्त सर्विंग मेजर हैं। तो मेरा तो पहला आपसे सवाल ये है कि ये इतना बड़ा जज्बा होता है माँ बाप के लिए कि वो अपने बच्चों को फ़ौज में, जहाँ मालूम है कि यह गाजी है, यह शहादत है, तो ये आज कैसा फ़ख्र महसूस होता है कि आप एक शहीद के वालिद हैं, शहीद की वालिदा है। जी बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये बच्चे अल्लाह के फजल करम से उन्होंने ख़ुद ही फ़ौज को चूज़ किया था। हाँ, अलबत्ता इतना है कि जब इनकी परवरिश अल्लाह पाक ने कराई
تو ہم نے وطن کی محبت اور شہادت کے رتبے کی عظمت وہ ان کے ہم نے خون میں ڈالنے کی کوشش کی. تو اللہ کا اخلاق اس کا کرم ہے کہ تینوں بھائی جو تھے یہ وطن پہ قربان ہونے کے لیے تیار تھے اور شہادت ان کی منزل تھی. اور فوج میں پاک فوج کی عظمت کو سلام کہ پاک فوج میں تو جاتا ہی وہ ہے، آپٹی وہ کرتا ہے جس کو جو جذبہ شہادت سے سرشار ہو. لیکن جو شہید ہیں میں آپ کو بتاؤں وہ اللہ کے چنے ہوئے لوگ ہوتے ہیں. بے شک ہر فوجی، ہر جوان، ہر افسر کی جو اصل منزل ہے اس کے دل میں وہ شہادت شہید ہونے کے لیے بیتاب ہوتا ہے. لیکن سرخرو اللہ پاک اپنے چنے ہوئے بندوں کو ہی کرتا ہے. اس کی مثال میں آپ کو اس طرح دے سکتا ہوں کہ جو میرا بڑا بیٹا تھا اس کو تو شروع سے ہی ایک جذبہ تھا فوج میں جانے کا، یعنی کہ ایف ایس سی کرتے ہی وہ پاکستان ملٹری اکیڈمی سے جوائن کی، بڑی آرزوؤں کے ساتھ اور بڑی تمناؤں کے ساتھ اور بہت محنت کے ساتھ اللہ پاک نے اس کو سرخرو کیا. دوسرا بیٹا میرا جو ہے وہ فوج میں نہیں ہے، لیکن وہ نہایت ایمانداری سے رزق حلال جو ہے وہ کما رہا ہے، میں ملازم ہے. تیسرا بیٹا جو عفان ہے یہ بھی جذبہ شہادت سے سرشار تھا اور پختہ ایمان تھا اس کا. اس نے ایف ایس سی کے بعد کیمیکل انجینئرنگ میں داخلہ لیا پنجاب یونیورسٹی میں، جس کو بہت ہائی میرٹ ہوتا ہے. اور آپ ذرا یہ دیکھیے اس کے جذبے کی عظمت کہ اس نے آخری سمسٹر میں یہ کیمیکل انجینئرنگ کے پہنچ گیا 4 سال میں. اور 4 سال میں کیمیکل انجینئرنگ کے آخری سمسٹر میں جب یہ تھا تو اس نے اچانک مجھے کہا کہ ابو میں یہ کیمیکل انجینئرنگ چھوڑنا چاہتا ہوں اور میں پاک فوج میں شمولیت اختیار کرنا چاہتا ہوں. اس کو میں نے سمجھایا کہ دیکھو بیٹا آپ کی ڈگری جو ہے وہ 2 ماہ بعد آپ کو ڈگری مل جائے گی کیمیکل انجینئرنگ کی. آپ نے اتنی محنت سے اتنے اچھے گریڈز آپ کے آئے ہیں اور آپ نے شائننگ اسٹوڈنٹ رہے ہیں، سارے استاد آپ کے مداح ہیں، آپ نے اپنی انٹرنشپ بھی آئی سی آئی میں کر لی ہے کھیوڑا میں. لیکن اس نے مجھ سے کہا کہ ابو آپ مجھے اجازت دے دیں، اگر میں آئی ایس ایس بی کلیئر کر لوں تو آپ مجھے اجازت دے دیں کہ میں پاک فوج کو جوائن کروں. اور میں نے کہا بیٹا آخر وجہ کیا ہے، تم کیوں جوائن کرنا چاہتے ہو پاک فوج؟ کہنے لگا ابو اس کی بہت سی وجوہات ہیں، لیکن ایک رتبہ جو شہادت کا ملتا ہے ہمیں فوج میں وہ ہمیں رتبہ اور کہیں نہیں ملتا. اور اس نے مجھے یہ بھی کہا کہ آپ دیکھیے کہ پاک فوج جو ہے اس میں جب ہم شمولیت اختیار کرتے ہیں تو شہادت ہمارے اوت کا حصہ ہوتی ہے. ہم اس کی قسم اٹھاتے ہیں کہ ہمیں اگر ایسا کوئی مقام آیا، ہماری ایسی ضرورت پڑی جان قربان کرنے کی اللہ کی راہ میں، تو ہم اسے دریغ نہیں کریں گے. اور کوئی پروفیشن ایسا نہیں ہے جس میں یہ اپنی جان دینے کی قسم کھائیں. تو یہ اس کا جواب تھا، یہ اس کا ایک جنون تھا اس کا، اور یہ جنون لے کے وہ کیپٹن عفان کے حوالے سے کچھ بتاتے چلو کہ ان کی شہادت جو ہے وہ بلوچستان کے علاقے ناظرین پسنی میں ہوئی تھی. اور کیپٹن عفان شہید 14 جولائی 2021 ابھی ان کی جو شہادت ہے وہ ہوئی. اور اس کے بعد یہ معاملہ جو تھا یہ ایک وہاں پر پٹرولنگ کے دوران ان کی گاڑی جو تھی وہاں پر فرنٹ پر موجود تھے اور آئی ڈی دشمن کی جانب سے جو لگائی گئی اس سے وہ دھماکہ ہوا اور اس کے بعد شہادت. اور یہ بھی بتایا جاتا ہے جو ان کے ساتھ ساتھی موجود تھے انہوں نے بتایا کہ قریب 10 منٹ تک وہ تھے زندہ اور اس وقت وہ کلمہ شہادت پڑھ رہے تھے. کلمہ بھی نصیب ہوا ایک شہید کے لیے کہ یہ رتبہ ہے کہ سامنے ان کے ساتھ تھی اور وہ جو ہے وہ شہید ہوئے. تو یہ بڑا رتبہ ہے. ماؤں کو سلام ہے جو اس طرح سے پرورش کر کے اپنے بچے افواج پاکستان کو اور اس وطن پر جان قربان کرتے ہیں. تو آپ کا بحیثیت والدہ کیا جذبہ؟ ویسے تو کہا جاتا ہے کہ ہم کو اس وقت سے ملتا ہے شہادت کا سبق ماؤں کی گود میں جب دودھ پیا کرتے ہیں. کیا جذبہ تھا جو پروان جے چڑھا؟ اور عفان کی کوئی ایسی باتیں کہ جو آپ یاد کرتی ہیں کہ ایک بڑا مختلف سا بچہ نظر آتا ہو باقی اپنے دوستوں میں، دوست احباب میں؟ جی بہت شکریہ. عفان نو ڈاؤٹ شروع سے ہی بہت مختلف تھے. ایون بھائیوں میں بھی یہ ماشاءاللہ سے تینوں میں سے سب سے چھوٹے، سب سے رسپانسیبل اور ماشاءاللہ اپنی اسٹڈیز میں بہت اچھے.
اور بہت کیئرنگ تھے شروع سے ہی، بچپن سے ہی اپنے. اور جیسے ان کے والد صاحب نے بھی بتایا ہے، وطن سے محبت کا خاص جذبہ تھا جو کہ نو ڈاؤٹ تینوں بھائیوں میں موجود ہے، لیکن ان میں کچھ چاہت سب سے زیادہ تھی. اور یہ چھوٹی چھوٹی بات پہ بھی جو ہم اپنے ارد گرد سوسائٹی میں دیکھتے ہیں جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے بینگ اے پاکستانی، اس کو یہ اچھا فیل نہیں کرتے تھے اور ہم سے شیئر کرتے تھے کہ یہ ہمیں ان کو امینڈ کرنا چاہیے اور اپنی جو جیسے ٹریفک سگنلز کی پابندی کرنا ہے اور رزق حلال کمانا ہے، یہ بہت شروع سے ان کی ذات میں نمایاں تھی. اور محنتی تھے بہت، اپنی اسٹڈیز میں بہت اچھے تھے اور بھائیوں سے اور میرے سے اور والد سے بہت زیادہ محبت کرنے والے، اور میکسیمم ٹائم اپنا فیملی کو دیتے تھے. ایون فوج جوائن کرنے سے پہلے بھی ان کے جو مشاغل تھے اس میں بھی یہی تھا، اسٹڈیز اپنی اور سوئمنگ کے انہوں نے سیکھی ماشاءاللہ، اس میں بہت اچھے یہ سوئمر تھے. اور اس کے علاوہ ان کی جو بھائیوں کے ساتھ مل کے کرکٹ وغیرہ کھیلتے تھے، اس کے علاوہ بکس پڑھنے کا ان کو بہت شوق تھا اور نماز کے پابند تھے. تو یہی چیزیں ماں باپ کی تربیت اللہ کا شکر ہے جو ہم نے کی، اور اللہ تعالیٰ نے شاید اسی کو وسیلہ بھی بنایا کہ انہوں نے اپنے وطن کی خدمت کی اور اس کے لیے اپنی جان کی بھی پرواہ نہیں کی. اور ہمارا سر بھی فخر سے بلند کیا ہے اور ہمیں سرخرو کیا ہے. فخر سے بلند ہے، پوری قوم کا سر فخر سے بلند ہے کہ آپ نے اپنے 2 بیٹے فوج میں بھیجے ہیں، وطن کے لیے ہیں. ایک نے جام شہادت نوش کیا، ایک اس وقت بھی سرونگ ہے، وہ غازی کے طور پر ہے. ہم اس پہ مزید بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کی تو اپنا ایک بڑا، ڈاکٹر صاحب کا تو اپنا ایک بڑا رتبہ ہے کہ ان کے تو ہزاروں شاگرد ہیں. تو ہم اس پہ گفتگو کرتے ہیں. اسکواڈرن لیڈر نبیل محبوب صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. نبیل صاحب، یہ جذبے ہیں جو یہاں پر بھی ہیں، یہی آپ کے والدین کی تربیت اور یہاں پر پہنچنا، پھر پی ایف اکیڈمی رسالت پور پہ جب آپ اوتھ اپنا لے رہے ہوتے ہیں تب بھی یہ شہادت کی بات ہے، یہ جذبے کی بات ہے. کیسا فیل ہوتا ہے بحیثیت پاک فوج کے ایک جوان کے طور پر، سرونگ آفیسر کے طور پر، جب آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی افواج، پاکستان کی ایئر فورس وہ اتنی کامیابیاں، آپ کی تو حالیہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے 2019 میں ایئر فورس کی، کیسا فیل ہوتا ہے بحیثیت سرونگ ایک آفیسر؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے تو ایک بہت ہی فخر کی بات ہے ہمارے لیے، ہمارے والدین کے لیے، خاص طور پہ والدین جو ایک بچے کی تربیت کرتے ہیں، اس کی پرورش کرتے ہیں، ان کے لیے سوسائٹی میں ایک بڑا مقام ہے. جو لوگ فورسز جوائن کرتے ہیں تو یہ بالکل ایک بہت فخر کی بات ہے ہمارے لیے. اور آپ نے جذبہ ایمانی کی بات کی، جذبہ شہادت کی بات کی، تو وہ بحیثیت مسلمان ہر کسی میں ہے. سب یہی چاہتے ہیں کہ کیپٹن عفان کی طرح اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس مقام پہ، ہمیں بھی وہ موقع دے، وہ مقام دے، اور یہی ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے. تو بحیثیت ایئر فورس میں ابھی آپ دیکھتے ہیں کہ ہم بڑا زبردست قسم کو 1965 میں، آپ نے تو خیر آپ کو وار اور چیزیں پڑھائی جا رہی ہوتی، 1965 میں یہ اتنی بڑی ایئر فورس، اتنی بڑی فوج کا مقابلہ وہ پاکستان کی افواج کیسے کری؟ یہ سوال آپ کے ذہنوں میں نہیں اٹھتا کہ یار یہ کیا چیز ہے جس نے ہم نے اتنے بڑے دشمن کو زیر کیا؟ دیکھیں، پہلے جب تو ہم چھوٹے تھے اس وقت تو اپنی اسکول کے ٹیکسٹ بکس میں یہ کہانیاں پڑھا کرتے تھے کہ کس طرح BRB نہر کے اوپر میجر عزیز بھٹی شہید نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اور دشمن کو روکے رکھا. بعد میں جب ہم اکیڈمی میں پہنچے، اپنی ملٹری ٹریننگ شروع کی، تو ٹریننگ کے دوران ہمیں اس چیز کا پتہ چلا کہ یہ صرف اور صرف جذبہ نہیں تھا بلکہ ایک بہت اچھی پلاننگ تھی، اپنے وسائل کا اچھے طریقے سے استعمال تھا، جس نے ایک بڑے دشمن کے خلاف کامیابی کو ممکن بنایا. اس میں اگر آپ دیکھیں ایئر فورس کے حوالے سے جو بات کی جاتی ہے، اس وقت جو ہمارے ایئر چیف مارشل تھے نور خان صاحب، ایئر مارشل نور خان، ان کی ایک بہت ہی قائدانہ صلاحیتیں تھیں جو کہ اس پوری جنگ میں نظر آئیں. ان کی لیڈرشپ کا ایک بہت بڑا رول تھا کہ وہ خود محاذ جنگ میں موجود تھے. جگہ جگہ پہ انہوں نے خود وہ سارٹیز کی جہاں پہ باقی لوگ جانے سے کترا رہے تھے. اور اگر آپ پاک فضائیہ کا رول دیکھیں تو جو ایلیمنٹ آف سرپرائز تھا، جو دشمن کو سرپرائز دیا گیا بجائے اس کے کہ دشمن ہم پہ حاوی ہوتا، ایئر فورس نے پہلے ہی جا کے پریونٹیو سٹرائکس کی، ان کے اوپر ایک جھاگ بٹھا دی اور ان کو اتنا خوفزدہ کر دیا کہ بعد میں وہ دوبارہ اس کے بعد آنے والے ہفتے 10 دن جو جنگ چلی اس میں وہ سنبھل نہیں پائے. بالکل. اور پھر آج تک وہ ورلڈ ریکارڈ بنے ہوئے ہیں ان جنگوں کے، اور پاکستان کے ایئر فورس بھی، پاکستان کی افواج بھی
जिस तरह से भरपूर तरीके से रोके हुए। लेकिन एक चीज़ बड़ी अहम है, हम पहले भी ट्रांसमिशन में ये बात कर रहे थे कि पाकिस्तानी अफवाज के पीछे जो पाकिस्तान की अवाम है वो उस तरह से खड़ी कल भी और आज भी कि दुश्मन को चाहे वो जितना भी ताकतवर और जितना भी बड़ा है उसको रोकने में। तो जवाद अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। एक तो जवाद को हम बहैसियत सिंगर भी, दूसरा सोशल एक्टिविस्ट भी, पॉलिटिशियन भी, और सबसे बढ़ के मैं मोटिवेशन कहता हूँ नौजवानों के हवाले से। जवाद, बहुत शुक्रिया आपका। एक तो आज जंग सितंबर यौम दिफा मना रहे, हम चाहेंगे कि इस पर ज़रूर बात करें। दूसरा, मैं तो आपके 2 लाइनों में बड़ा वो आपके गाने को अप्रिशिएट करता हूँ, रहे ना रहे ये जीवन सब कभी, बनी ये रहे दोस्ती। तो वो जो दोस्ती आपने वतन के साथ जोड़ी है, मैं चाहूँगा वो भी गुनगुनाया जाए थोड़ा सा। आज बहुत ज़्यादा मेरे कान में फरमाइश हो रही है PCR से कि जवाद सबसे वो ज़रूर सुना जाए। दूसरा, आज के हवाले से और आज के नौजवानों के हवाले से जो जज्बा वतन है उस पर आप क्या कहेंगे? अच्छा, पहली बात तो ये है कि मेरे साथ जो लोग इस वक्त हैं, एक तो शहदा की फैमिली है, शहीद एक उनके बेटे हुए हैं, वो भी, और साथ ये जो स्क्वाडन लीडर हैं नबील, मेरा ख्याल है आपने इनका नाम बताया। जी जी। तो ये दोनों मैं समझता हूँ कि बहुत ही मुअज़्ज़ज़ है मेरे लिए, क्योंकि पाकिस्तान का जो डिफेंस है वो सिविलियंस नहीं कर सकते, वो हमेशा आर्म्ड फोर्सेस करती हैं, और आर्म्ड फोर्सेस जो हैं उनको इसके लिए बहुत कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। ये कुर्बानियाँ जो हैं ये कई दफ़ा मौत के हवाले से होती हैं, कई दफ़ा ज़ख़म के, कई दफ़ा बर्बादी के, बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसमें। तो मैं समझता हूँ कि एक तो खराज तहसीन पेश करना चाहिए तमाम आर्म फोर्सेस को पाकिस्तान की, जो कि दिफा करती हैं पाकिस्तान का जब कोई जंग मुसल्लत की जाती है हम पे। और चूँकि 6 सितंबर जो है 65 की वॉर की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें जंग इम्पोज की गई थी पाकिस्तान पे। मैं हमेशा उस जंग के साथ हूँ, चाहे वो जहाँ मर्जी हो, जहाँ पर जंग खुद शुरू ना की जाए बल्कि डिफेंस में जंग की जाए। वो ज़रूरी होता है अपने वतन को बचाना, अपने मुल्क को, अपने घर को बचाना, और उसके लिए मैं डेफिनेटली समझता हूँ कि हमें इन लोगों की तरफ भी देखना होता है और इन लोगों के जज्बों को मोटिवेट करना बहुत ज़रूरी होता है। 65 की वॉर में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आर्टिस्ट की तरफ से आई है, मेरा ख्याल है कि उसका रोल बहुत ही बड़ा था, क्योंकि पाकिस्तान छोटा मुल्क है इंडिया के हवाले से के हिसाब से, और दूसरा ये कि इम्पोज की गई थी जंग क्योंकि पाकिस्तान ने जवाब देना था। तो पाकिस्तान के पास वो चीज़ें होनी चाहिए थी जिससे जज्बा जो है बेदार रहता और लोग जो है वो बहुत जोश से लड़ते, जो हमारे आर्म फोर्सेस थी। तो नूर जहाँ साहिबा, फिर मेहदी हसन साहब, फिर माद अली ख़ान साहब, मतलब बहुत से लोग हैं जिन्होंने उस ज़माने में तराने गाए, और भी बहुत से लोग हैं, मैं उनका नाम इस वक्त अगर नहीं ले रहा तो उनका भी कंट्रीब्यूशन जो है उसको मैं रद्द नहीं कर रहा। तो मैं समझता हूँ कि उस ज़माने में जो बड़े बड़े दिमाग थे पाकिस्तान टेलीविज़न के पास, रेडियो पाकिस्तान के पास, और उसके अलावा जो लिखने वाले थे, जो पोइट्री करने वाले थे और जो गाने वाले थे, वो इतने बड़े लोग थे कि वो उससे शोर आफाक चीज़ें बनी। और मैं आज भी सुनता हूँ, कभी मैं किसी उस ज़माने के किसी ऑफिसर से या किसी सिपाही से बात करूँ जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया, तो वो बताते हैं कि ये जब गाने चलते थे तो हमारे अंदर जज्बा जो है वो कई गुना बढ़ जाता था। अच्छा, मेरा जो गाना है ना मुदस्सर, जिसकी आपने बात की है, इसकी जो इंस्पिरेशन है वो एक्चुअली तो दोस्ती के ऊपर है ये गाना, और दोस्ती को इस तरह पिक्चराइज उसको किया गया है कि इससे ज़्यादा दोस्ती और क्या हो सकती है कि आपके दोस्त रहे ना, और वो भी जंग में, और वो भी कुर्बानी दे के, फिर उसकी घर वालों पे क्या बीतती है बाद में वो भी दिखाया गया है। आखिर में वो जो परचम दिया जाता है माँ को जिसका बेटा शहीद हो गया, वो भी सारा दिखाते हैं। लेकिन मैं आपको बताना ही चाहता हूँ कि ये गाना जो मैंने लिखा था और कंपोज किया था, फिर एहसन रहीम और आमना खान ने इसका वीडियो बनाया, मैंने इसको गाया, तो ये गाना एक तराना बन चुका है आर्म फोर्सेस का। और जिस तरह पाकिस्तान का कौमी तराना है ना, उसके बाद ये तराना जो है उनके लिए इसलिए है क्योंकि इसके अंदर इमोशंस हैं, आपको नजर आएंगे वीडियो में भी, गाने में भी। और इसकी इंस्पिरेशन मेरा ख्याल है कि हमने ली है उस एरा से जब 65 में वो गाने बने थे, मिली नगमा। जी, छोटा सा एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद वापस कि आपके इसके इसी जो मिली नगमा है इसी से आगाज़ करें हमारे अपने प्रोग्राम का। छोटा सा नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, मेहमान हमारे साथ हैं, आप भी हमारे साथ रहिएगा यौम दिफा के इस खुसूसी प्रोग्राम में।
ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज यौम दिफा के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम और शहदा की फैमिली भी, गाजी भी हमारे साथ मौजूद है और जवाद अहमद साहब भी हमारे साथ मौजूद है। जवाद साहब चाहेंगे कि अपना ये जो गाना है वो आज के दिन में शहदा के लिए, गाजियों के लिए, पाकिस्तान के अफवाज के लिए डेडिकेट कीजिए, सुनाइएगा। मैं पहले ना वो जो मैं बता रहा था आपको, जी जी, मैं पूरा कर लूँ उसको, कि ये जो गाना है ना, इसको मैंने जब बनाया तो मैंने इसको इससे पहले पाकिस्तान का कौमी तराना इनकॉर्पोरेट किया इसके अंदर। पहली दफ़ा पाकिस्तान में हिस्ट्री में किसी ने गाने से पहले तराना पढ़ा, और फिर उसके बाद फिर ये गाना भी बनाया। तो मुझे खुशी ये होती है जब मैं ये गाना कहीं भी गाता हूँ, चाहे वो सिविलियंस में गाऊँ, चाहे वो आर्म फोर्सेस के अंदर गाऊँ, कि ऐसे लगता है उनको कि ये एक और आर्म फोर्सेस का तराना है। तो मैं इसी जज्बे के साथ, डेडिकेशन के साथ ये आपको सुना रहा हूँ, और तमाम आर्म फोर्सेस को मैं पाकिस्तान की डेडिकेट करता हूँ, और तमाम उन नौजवानों को ख़ास तौर पे, आज भी एक नौजवान बैठे हुए थे मेरे साथ एक चैनल पे, उन्होंने कहा कि ये गाना सुन के मैं एयरफोर्स में गया था। तो ये बहुत से ऐसे नौजवान हैं जिन्होंने ये किया, तो मैं उन सबको डेडिकेट कर रहा हूँ स्पेशली। रहे ना रहे जीवन कभी, बनी ये रहे दोस्ती, है तेरी कसम ओ यारा मेरे, जुदा हम ना होंगे कभी, हमेशा रहे तू साथी मेरा, ये बंधन रहे यूं सदा, ये ताकत तेरी, ये कुव्वत तेरी, बड़े है मेरी ये दुआ, ओ मेरे यार तू मेरा प्यार, सदा रहे तू सलामत, तेरी मेरी ये दोस्ती, यूं ही रहे ता कयामत। ज़बरदस्त। ये जो दोस्ती का मैं तो ये जवाद भाई हमेशा से कहता हूँ कि ये जो दोस्ती को आपने जोड़ा है ना, ये दोस्ती वतन के साथ वाली मोहब्बत की वो दोस्ती है कि क़यामत, वो इसको इस तरह से मैं हमेशा इस गाने को यूं ही देखता हूँ। Exactly. जी बिल्कुल। डॉक्टर साहब आप से मेरे सवाल, और मैं इसीलिए कह रहा हूँ ना कि ये सिविलियंस और आर्मी के लोग सबके लिए है, बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि ये वतन के साथ दोस्ती की बात करता है, वतन से मोहब्बत और दोस्ती का बहुत बड़ा जज्बा होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपसे सर ये जानना चाहूँगा, आपसे भी, आपकी मिसेस से भी, कि ये बड़ा एक जज्बा होता है कि जब आप, एक बेटा ऑलरेडी फ़ौज में है, दूसरा भी चला गया, एक शहीद है, दूसरा इस वक्त भी सर्विंग हैं, वो मेरी बात भी उनसे थोड़ी देर पहले हुई, तो आप बहसीत उस्ताद ये दिखते कि यार ये एक मुश्किल सा काम है। बहरहाल माँ के लिए भी, बाप के लिए भी, एक इतना जवान और इतना लायक फाइक बच्चे वो इस तरह से, ये कैसा फील होता है कि आप बड़े माशाल्लाह कामयाब आदमी थे और फील्ड में भी ये कामयाब हो सकते थे, तो इधर ये जब जाना है, आप बैसित वालिद क्या महसूस अब करते हैं? देखिए, बात ये थी कि ये बात सारी है लज़्ज़त आशनाई की और ज़ौक़ खुदाई की। वाह। और जब इंसान में ये दो जज्बे अगर इंसान में गामज़न हो, तो फिर आगे इंसान बेखतर, कहते हैं ना, आतिश नमरूद में कूद पड़ा इश्क। तो ये जज्बा इतना खूबसूरत था उसका, मेरे बड़े बेटे का भी और छोटे बेटे का भी, और तीसरे का भी ये हाल है। एक तो नंबर एक, वतन से मोहब्बत, परचम से मोहब्बत, मट्टी से मोहब्बत, और सबसे बढ़ के पाक फ़ौज से मोहब्बत। वो इस कदर ज़्यादा थी कि उसने, आप देखें, बड़े बेटे ने शुरू में ऐलान कर दिया था कि मैंने जाने फ़ौज में है, तो हमने खुशामदीद कहा, हमने कहा जी जब इंसान फ़ौज में भेजता है, पाक फ़ौज में कोई भी शोबा हो, तो ये तो साफ ज़ाहिर है कि गलत तो हो सकती है बिल्कुल, या आप गाजी बन के लौटेंगे या शहीद, दूसरा दर्जा से शहादत का है। तो हमें इस चीज़ का इदराक था, लेकिन अल्लाह पे ईमान था, अल्लाह ताला की डोरी को मजबूती से थामा हुआ था, और अल्लाह ने तमाम उम्र सबसे बड़ी दौलत जो दी वो रिस्क हलाल की दी। तो रिस्क हलाल से ही सारे गोल खिलते हैं, और जहाँ रिस्क हलाल हो। और जब छोटे बेटे ने, आप देखें कि अल्लाह ने कैसे उसका रुख मोड़ा कि केमिकल इंजीनियरिंग का 8वां सेमेस्टर था, उसने वहीं सब कुछ छोड़ के और पाक फ़ौज में शमूलियत हासिल की, जो मेरा ख्याल है कि ये पंजाब यूनिवर्सिटी की तारीख़ में वाहिद वाक़या है कि किसी लड़के ने 8th सेमेस्टर में, वो भी केमिकल इंजीनियरिंग के,
اور وہ بھی اتنا ہونہار تھا. جب اس نے پاک فوج میں جانے کے بعد شہادت کا نام لیا کہ میں شہید ہونے جانا چاہتا ہوں, تو ہم نے اس کو لبیک کہا. ہم نے کہا بیٹا اللہ کے حوالے, جو اللہ کا حکم تم جاؤ اللہ کا نام لے کے, اور ہماری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں. اور جب بھی ہم اس کو فون کرتے تھے ہم اس کی خیریت دریافت کرتے تھے, بڑے بیٹے کی بھی اور چھوٹے بیٹے کی بھی. تو ان کے جواب یہ ہوتے تھے کہ ابو آپ کا کام ہے صرف دعا کرنا, آپ صرف اللہ کے حضور دعا کریں, باقی آگے کام ہم نے کرنا ہے, نوازنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہے, چاہے غازی بن کے ہم لوٹیں یا ہم شہادت کی منزل کو پالیں. اور جو چھوٹا بیٹا عفان مسعود شہید ہے, یہ تو جب لاسٹ ٹائم آیا ہے تو اس کے اللہ نے اس کو بیٹے سے نوازا, اور جب یہ آیا, جب اس کی شہادت ہوئی تو بیٹا اس کا 2.25 ماہ کا تھا. اور یہ جاتے ہوئے اپنی جو مسز ہیں ان کو کہہ گیا تھا کہ دیکھو میں اگر گیا تو انشاءاللہ وردی میں ہی جاؤں گا. یہ صاف طور پہ اپنی اس نے مسز کو کہا. اور اس نے یہ بھی کہا کہ کمرے میں جو تمہارا اور میرا پورٹریٹ لگا ہوا ہے, اب میرے خیال میں آپ میری جگہ ہمارا جو بیٹا ہے عارفین 2 ماہ کا, اس کو لگا لیجئے اور میرا چہرہ غائب کر دیجئے. صحیح. تو وہ بڑی گھبرائیں, انہوں نے کہا آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ تو کہنے کہ نہیں بس یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں, اور میرے بعد عارفین کو جو ہمارا بچہ ہے اس کی تربیت تم نہیں کر رہی ہیں. یہ وہ واضح پیغام دے کے گیا تھا, یہ وہ واضح پیغام دے کے گیا تھا کہ شاید اس کو یہ منزل اللہ تعالیٰ نے دکھائی تھی. اور وہ بڑا کمیٹڈ تھا, بڑا ڈٹرمنٹ تھا اور بہت دلیر تھا. اور آپ دیکھیں کہ رات کی پیٹرولنگ پہ ان سرجنس کے پیچھے, ان خارجیوں کے پیچھے جو کہ کھلے دشمن سے بھی خطرناک ہوتے ہیں, اور یہ سب سے آگے والی جیپ میں بیٹھا ہوا تھا جس کو صدقہ پارٹی بھی کہتے ہیں. یہ پیچھے بھی بیٹھ سکتا تھا لیکن ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا تھا سب سے آگے. اور جام شہادت بھی دونوں نے نوش کیا جب وہ آئی ڈی بلاسٹ ہوئی ہے, اور دونوں نے باواز بلند کلمہ بھی پڑھا جب ان کی باڈی کو ایک گاڑی سے دوسری گاڑی میں منتقل کر رہے تھے. جی ہاں بالکل, یہ بڑا ہنٹنگ پارٹی یہ جذبات ہیں جناب. بالکل ہوا. میں ویسے تھے والدہ, آپ کو جب خبر ملی کہ عفان نے جام شہادت نوش کیا ہے, کیا کیفیت اس وقت تھی ایک والدہ کی حیثیت سے؟ بس جی والدہ کی حیثیت سے نو ڈاؤٹ انسان ہے ہم, کچھ بشری تقاضے ہیں, وہ لمحات بہت مشکل تھے, بیٹے کی جدائی کے لمحات بہت مشکل تھے. لیکن یہ ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا رتبہ ہمارے بیٹے کو عطا کیا تو اسی نے ہمیں بھی تھاما, اس نے ہمیں ہمت دی اس جدائی کو برداشت کر سکیں. اور بیٹے کی جو خواہش تھی اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول فرمائی تو ہم اس کو بھی خوش دیکھ سکیں, کیونکہ بے شک شہید زندہ ہیں اور وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو بس اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہی ہمیں تھاما, اسی نے ہمت دی ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آگے بھی اللہ تعالیٰ ہمت دے گا. جدائی کا غم تو کم نہیں ہو سکتا, وہ بے شک ہمیشہ سانس کی ڈوری کے ساتھ چلتا رہے گا. جب تک سانس ہے اس کی یاد بھی ساتھ ہی ہے. بالکل. ایک ماؤں کے لیے تو صوفی تبسم صاحب کا وہ مجھے نغمہ یاد آ رہا جو میڈم نور جہاں صاحبہ نے گایا بھی پنجابی میں کہ پتر ہٹاتے نہیں بکدے تو لب دی پھریں بازار کوڑے. جی جی بالکل بالکل. یہ تو یہ ایسے بچے, ایسے جوان جو ہیں وہ تو ملنے والے نہیں ہیں, لیکن انہی کا خون جو ہے وہ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے, لہو جو ہے شہید کا وہ قوم کی زکوٰۃ ہے. تو یہ ایک رتبہ ہے, یہ ایک فلسفہ ہے اسی پوری شہادت کا جو وطن پر اس طرح سے جام شہادت نوش کرنے والے ہیں. وہ چاہے میجر عزیز بھٹی سے یا اس سے بھی پہلے ہم 48 میں کیپٹن سرور شہید پہلے نشان حیدر سے لے کر آج عفان شہید تک کے وہ یاد کو جب یہ تازہ کرتے ہیں تو یہ ہر شہید کا وہی رتبہ ہے کہ جب وہ خون ہے وہ اسی مٹی میں ملا ہے تو پھر یہ مزید مٹی اور یہ وطن جو ہے وہ پروان چڑھ رہا ہے. اچھا نبیل محبوب صاحب, یہ شہیدوں کی بھی بات کرتے ہیں, غازیوں کی بھی بات کرتے ہیں, ہم تھوڑا سا یاد کرتے ہیں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 2019 فینٹاسٹک ٹی پاکستان کا بڑا بھرپور جواب تھا کہ صرف چیک کرنے کے لیے جب بھی کسی بھی قسم کا کوئی حملہ ہے تو اس کا جواب. تو کیسا اب ہم دیکھتے ہیں کہ 1965 سے لے کے 2021 تک ایئر فورس کتنی ڈیولپ ہوگی, ہم کتنی بڑی طاقت ایئر فورس کے طور پر وہ بنے ہیں؟ جی پاکستان فضائیہ قوم کا سرمایہ افتخار ہے. ایئر فورس 1965 سے لے کر 2021 تک
مختلف ارتقاء کے مراحل میں سے گزری ہے، جس میں ٹیکنالوجی بھی بہتر ہوئی، جس میں افرادی قوت کے اوپر بہت زیادہ ٹریننگ کے اوپر بہت زور دیا گیا، فوکس کیا گیا، اور اس کا عملی مظاہرہ آپ نے فروری 2019 میں بھی دیکھا کہ دوبارہ ایک ایسا ہی دشمن تھا جو عددی لحاظ سے بہت بڑا تھا، لیکن ایک بہتر اسٹریٹجی، ایک بہتر آپریشنل کیپیبلٹی ہونے کی وجہ سے ہم نے دوبارہ ان کو یہ باور کرایا کہ ان کی عددی برتری ہمارے آگے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ الحمدللہ قوم کے آگے سرخرو ہوئے اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی سرخرو ہوں گے۔ بالکل، یہ تو بڑا زبردست قسم کے کہ ہم تو بے فکر ہوئے ہیں کہ پاکستان کی فضائیں ہوں، پاکستان کی زمین ہو یا پاکستان کے سمندری، وہ تمام افواج جو ہے وہ بھرپور طریقے سے مستعد بھی ہے، حاضر بھی ہے۔ لیکن ایک چیز جو میں جواد احمد صاحب آپ سے کہ یہ تمام تر جو جغرافیائی سرحدیں ہیں ان کی حفاظت کے لیے تو پاکستان کی افواج بڑی تیار ہے، لیکن بحیثیت کیونکہ آپ ایک فنکار بھی ہیں، سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں، ایک ہے جغرافیہ نظریاتی سرحدوں کی حفاظت۔ اس وقت آپ کو بھی معلوم ہے، ہمیں بھی، کہ کس طرح سے ایک وار جاری ہے، ہائبرڈ وار جاری ہے، پورا سوشل میڈیا کے ذریعے پاکستان کے خلاف، پاکستان کے شہداء کے، چیزوں کے، کامیابیوں کے، ان کے خلاف ایک چیز ہے۔ اس کو کس طرح سے کاؤنٹر کرنا ضروری ہے اور یہ کتنا اہم ہے؟ اچھا، میں ویسے ایک پولیٹیکل پارٹی جو کہ اس کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں اس وقت، تو ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہم پاکستان میں جو بھی مسائل ہیں پاکستان کے، ہم حالانکہ رولنگ کلاس جو ہے اس کو بہت کرٹیسائز کرتے ہیں، رولرز کو بھی کرتے ہیں، حکمرانوں کو، کیونکہ وہ لوگوں کو وہ نہیں دے رہے جو لوگوں کو چاہیے۔ یہاں پہ روٹی کپڑا مکان کا مسئلہ ہے، یہاں پہ تعلیم صحت کا مسئلہ ہے، اور یہ خود بڑے بڑے محلوں میں رہتے ہیں، خود بہت پیسہ بناتے ہیں، لیکن عوام تک کچھ نہیں جانے دیتے۔ جس کی بھی حکومت ہو وہ دوسرے پہ الزام دیتا ہے، خود کچھ نہیں کرتا۔ لیکن اس کے باوجود ہم کبھی بھی جو بھی یہ نیریٹیوز بنتے ہیں ہم اس میں شامل نہیں ہوتے۔ میں اسپیشلی سمجھتا ہوں کہ جو فورسز ہوتی ہیں یا جو ادارے ہوتے ہیں، وہ کوئی بھی ادارے ہوں، فوج کے علاوہ بھی، ایون پولیس ہو، کوئی بھی ایجنسیز ہوں، پھر اور بھی جو بھی ادارے اس میں انوالوڈ ہوتے ہیں، ہم ان پہ ڈائریکٹلی جو ہیڈ کرتے ہیں نا، اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں پولرائزیشن ہوتی ہے اور لوگوں کے دھیان بڑھتے ہیں، اور لوگ اپنے اداروں کے خلاف وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بات اگر ہو رہی ہے تو اس کو غور سے سنتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ بڑا ہی برا یہ ایک سلسلہ شروع ہو گیا ہے، کیونکہ جو بھی پارٹیز ہیں وہ جب وقت آتا ہے تو وہ تمام فائدے اٹھاتی ہیں، اور جب ان کو اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو اس طرح کی چیزیں کرتی ہیں۔ حالانکہ اصل بات کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ کسی بھی پارٹی کے عوام کے اندر روٹس نہیں ہیں، اور جب میں عوام کے اندر روٹس کی بات کرتا ہوں تو میں عام لوگوں کو پولیٹیکل پروسیس میں داخل کرنے کی بات کرتا ہوں۔ یہ محلوں کی سطح پہ جا کے لوگوں کو آرگنائز نہیں کرتے۔ یہ سارے ارب پتی کھرب پتی لوگ ہیں، کروڑ ہا پتی لوگ ہیں، اور یہ سب انہوں نے کلب بنایا ہوا ہے، کبھی پارٹیاں بدلتے ہیں، ادھر سے ادھر آ جاتے ہیں۔ اس میں آپ جب اس طرح کریں گے، صحیح ہے کہ جب تک میری ایک سیکنڈ 10 نے پوری بات ہونے دیں تاکہ میرا موقف چلا جائے۔ جی میرا سوال بھی اسی کے ساتھ جڑا ہوا ہے، میں صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ پوری بات ہو جائے۔ میرا سوال اسی کے ساتھ جڑا ہوا تھا کہ وہ یہ تھا کہ یہ جو اب پچھلے دنوں میں آپ نے ڈس انفو لیب کے معاملات بھی دیکھیں، پاکستان کے نوجوانوں، کیونکہ آپ نوجوانوں پر آپ کی پارٹی بھی بہت زیادہ کام کر رہی ہے، نوجوانوں کے ذہنوں میں ملک کے حوالے سے بڑا زہر بھرا جا رہا ہے۔ میرا سوال یہ اس پہ تھا کہ اس کو کاؤنٹر کرنا بڑا ضروری ہے۔ اس کو کاؤنٹر کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے مدثر، جو یہ پارٹیز نہیں کرتی۔ میں چیلنج کرتا ہوں ان کو کریں جا کے، یہ سارے جو بڑے بڑے نام ہیں یہ کریں۔ یہ محلوں کی سطح پہ عام لوگوں کو کیوں نہیں لیڈرشپ دیتے؟ یہ ان کو امپاور کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے کہ یہ اپنے کلب کو وہ ختم نہیں کرنا چاہتے۔ تو پولیٹیکل پارٹیز کا اپنا قصور ہے یہ۔ اگر کوئی اور مداخلت ہوتی ہے ادھر ادھر سے تو اس لیے ہوتی ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ یہ چلا نہیں پا رہے ملک کو، تو اس لیے کوئی پارٹی ایسی ہے نہیں جو عام لوگوں کو آرگنائز کر کے پولیٹیسائز کرے۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ اور میں ایک بات، چونکہ میں ایک پہلو ایسا ہے جنگ کا جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بارے میں بات کرنی چاہیے نوجوانوں سے۔ جنگ جو ہے نا یہ ہونی نہیں چاہیے۔ بالکل، میں پہلے بھی کہا ہمارے پہ ہوگی تو ہم لڑیں گے، اور فورسز بھی لڑیں گی، اور قوم کے بغیر فورس لڑ نہیں سکتی، قوم بھی لڑے گی، اور قوم لڑتی ہے تو فوج بھی آگے پھر اور وہ کہتے ہیں نا دل جمی کے ساتھ لڑتی ہے۔ لیکن ایک بات یہ ہے کہ یہ پولیٹیکل ڈیسیجنز ہوتے ہیں دنیا میں، لوگ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر جنگیں جو ہیں وہ مسلط کی جاتی ہیں۔ میں جنگ کے بالکل خلاف ہوں، میں اینٹی وار ہوں، میں پرو پیس ہوں، اور مجھے پتا کہ آرم فورسز بھی ایکچولی پرو پیس ہی ہیں۔ کسی کا دل نہیں کرتا کہ وہ جا کے لڑے، اور اور ماں باپ کا دل نہیں کرتا کہ ان کے بچے جو ہیں وہ شہید ہوں۔ تو میں ایک بات یہاں پہ ضرور پڑھنا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ ٹینک آگے بڑھیں یا پیچھے ہٹیں، دھرتی کوک دھرتی کی بانجھ ہوتی ہے۔ فتح کا جشن ہو یا ہار کا سوگ، زندگی میتوں پہ روتی ہے۔ اس لیے اے شریف انسانوں، جنگ ٹلتی رہے تو بہتر ہے۔ آپ اور ہم سبھی کے آنگن میں
शमा जलती रहे तो बेहतर है। बिल्कुल, ये तो साहिर जानवी साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं। जंग तो हम तो कभी भी नहीं जंग चाह रहे थे, आज भी दिफा किया, कल भी दिफा किया था और हमेशा से दिफा, और आज हमारा तो दिन भी यौम दिफा के हवाले से है। तो ये दिफा है जो जंग मुसल्लत की गई है उसके हवाले से। अच्छा, एक जो बड़ा एक अहम डॉक्टर साहब, डॉक्टर रास मसूद साहब, एक बड़ा अहम मामला होता है। कहते हैं कि जी जिस वक्त जो है बच्चे फ़ौज में भेज रहे होते हैं, थोड़ा सा मुश्किल डिसीजन होता है वो। उस वक्त आपका तो डिसीजन आपने तो वेलकम किया, जब बड़े बेटे की भी बात आई, दूसरे बेटे ने भी जब अपना डिसीजन किया उस पर भी हुआ। लेकिन आज बहसियत आप, क्योंकि आप तो माशाल्लाह ख़ुद बहुत बड़े एक उस्ताद हैं और हज़ारों लोगों के उस्ताद हैं, आप ख़ुद अब देखते हैं कि ये इस वक्त वतन के हवाले से इस किस्म की चीज़ें नौजवानों में आती हैं, उस वक्त क्या आपका सोच आती है, क्या जज्बा होता है कि यार मैं शहीद का वालिद हूँ, गाजी का भी बाप हूँ, तो ये पाकिस्तान के हवाले से इस किस्म की जो चीज़ें और गलत चीज़ें हो रही हैं नौजवानों के अंदर, इसको ख़त्म होना चाहिए? देखिए, ये आपने बिल्कुल सही कहा। एक शहीद का वालिद होने के नाते और एक उस्ताद होने के नाते भी जब मैं नौजवानों में ज़रा थोड़ी बहुत रवि देखता हूँ तो बहुत दुख होता है। और इसमें जो मेन पिवटल रोल जो है इसमें वो वालिदैन का है कि वालिदैन की गोद में जब औलाद को वो पालते हैं तो ये उनके फ़राइज़ में से शामिल है कि अपना कीमती वक्त बजाय इधर उधर की एक्टिविटीज़ में देने के, अपने दोस्तों को देने के, वो अपनी औलाद को जो है वो सही तौर पे पालें और मुल्क की मोहब्बत और अल्लाह पाक से लगाओ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत और उनका मुकाम, वतन से प्यार और वतन की मिट्टी से प्यार, झंडे की इज़्ज़त और पाक फ़ौज की इज़्ज़त और इसके हलाल कमाने की बरकत, ये उनका फ़र्ज़ है, बुनियादी फ़र्ज़ है कि वो औलाद के कान में डालें। और औलाद की जो है किरदार साजी, उसकी शख्सियत साजी करना, ये माँ की गोद और बाप का काम है। और मेरा ख्याल है हम यही लैक कर रहे हैं, सही, हम यही लैक कर रहे हैं। और दूसरी बात ये है कि आप औलाद को अगर आप सही तरीके पे आप परवरिश कर रहे हैं उसकी इन तमाम चीज़ों के साथ, दूसरी बात यह है कि आपकी औलाद का जो हल्का अहबाब है उस पर भी नज़र रखें कि कहीं वो बच्चा किसी गलत ग्रुप के हाथ तो नहीं चढ़ गया। बिल्कुल, वो बच्चा किसी गलत जगह पे तो उठ बैठ नहीं रहा जहाँ उसकी स्लो पॉइजनिंग की जा रही है। जो माँ बाप ने उसको तरबियत दी वो बाहर जाके वो गंवा देता है। तो माँ बाप का रोल बड़ा पिवटल है, फिर उस्ताद का रोल भी बड़ा पिवटल है। बिल्कुल, उस्ताद को भी बहुत कुर्बानी देनी पड़ती है, अपना खून देना पड़ता है, अपना वक्त देना पड़ता है। उसको अपनी बाज़ दफ़ा ये हो जाता है कि अपनी औलाद को उस्ताद टाइम नहीं दे सकता और अपने तालिब इल्मों को वो टाइम देता है। लेकिन उसका भी अल्लाह ताला अगर आपकी नेक नियति है और अगर आपकी नीयत साफ़ है तो उस तालिब इल्म आपकी बात मानते हैं, वो आपकी बात पे अमल करते हैं, आप पे जान तक देने के लिए वो तैयार हो जाते हैं। डॉक्टर साहब, ये तो जो आपने इस मौजू पे बात की है, जी, मैं वक्त की भी कमी हो रही, मैं तो चाहूँगा कि इस दिन आपको बहसियत उस्ताद तलब किया जाए, क्योंकि इस वक्त साथी की तरबियत के हवाले से बड़ा सवाल, ये एक अलग मौजू है, मैं चाहूँगा आपसे वक्त लिया जाए उस पर बात करें। लेकिन बहसियत एक वालिदा, शहीद की वालिदा, आप माओं के हवाले से क्या कहेंगी कि इस वक्त अपने बच्चों को वतन से मोहब्बत कैसे सिखानी है, क्या कहेंगी आप? जी बिल्कुल, इसमें सबसे पहले तो माँओं का अपना किरदार है कि वो खुद वतन से मोहब्बत कितना करती हैं। उसमें थोड़ा सा हमें अपनी जो हमारी सोशल इक़दार हैं उनका भी ख्याल रखना है और अपने बच्चों के दिल में पाकिस्तानी इक़दार का बहुत राइट फ्रॉम जब वो बहुत छोटे हैं तभी से इस चीज़ का इक़दार उनमें डालना है। और ख़ुद मोहब्बत करेंगे तो बच्चों को भी वतन से मोहब्बत जो है वो उनके दिल में आएगी और उजागर होगी। उसमें बहुत छोटी छोटी मिसालें हैं, उनको बुक रीडिंग का शौक़ डालें, उनको कुरान पाक सही तर्जुमे के साथ पढ़ना सिखाएं, नमाज की आदत डालें और कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल को पढ़ें और पढ़ के उनको भी समझाएं, उनके दिल में शौक़ इस चीज़ का डालें कि ये लीडर हमारे लिए क्या अहमियत रखते हैं और पाकिस्तान किस तरह से हासिल किया गया। और पाकिस्तान को कायम रखने के लिए हमें हर लेवल पे, हर जगह पे कुर्बानी देनी है। वो एक
یہ والا ہے ادارہ جہاں پاک فوج میں شامل ہو کے بچے شہادت کا رتبہ پاتے ہیں. اس کے علاوہ جو جس محکمے میں ہے جس جگہ پہ ہے وہاں پہ نیک نیتی سے اور ایمانداری سے ڈیوٹی اپنی سر انجام دے کے پاکستان کی یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کسی بھی فیلڈ میں ہوں کسی بھی جگہ ہوں ایمانداری جو ہے وہ اس کو برقرار رکھنا وہ بڑا ضروری ہے کہ ملک کی آپ خدمت کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کے وہ کر سکتے ہیں. چاہے وہ یہاں تو بہت بڑا ایک رتبہ ہے افواج پاکستان میں آ کر یا پاکستان کی پولیس میں آ کر اور پاکستان کی دیگر ایسے اداروں میں جہاں پر سرونگ ایسے کرتے کہ شہادتیں ان کو مل رہی ہوتی ہیں. اچھا میں اسکواڈرن لیڈر نبیل محبوب صاحب جو نئے آنے والے ہیں ایئر فورس کے آپ کی جو کیپ کو دیکھ کے مجھے بڑا یادیں جو ہے میری یاد تازہ ہو رہی ہوتی ہیں. بڑا شوق ہوتا ہے افواج پاکستان میں جانے کا. تو جو نئے آنے والے ہوئے ہیں ان کے لیے کیا آپ کہیں گے کہ سب سے ضروری جو چیز ہے جذبہ حب الوطنی اس کو سب سے پہلے قائم رکھا جائے؟ باقی تیاریاں تو آپ کرتے ہی ہیں اپنے ایگزامز کی ایس بی کی. جی مدثر سب سے پہلے تو میں تھوڑا سا قوم کو امید دلانا چاہوں گا کہ جب ہم بات کرتے ہیں نوجوان نسل کی تو مجھے جو اپنے ذاتی تجربے سے جب میں کسی بھی پی ایف سلیکشن سینٹر یا آرمی سلیکشن سینٹر کے باہر لگی ہوئی قطاریں دیکھتا ہوں تو مجھے کہیں بھی یہ فیل نہیں ہوتا کہ ہماری نئی آنے والی نسل کے اندر کسی طرح بھی جذبہ حب الوطنی میں کوئی کمی ہے. ابھی بھی لوگوں کا بہت پیشن ہے, بہت جذبہ ہے ڈیفینس کو جوائن کرنے کا. باہر کے ممالک کی افواج سے جب ہماری ملاقاتیں ہوتی ہیں, ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہ لوگوں کو زبردستی فوج میں بھرتی کیا جاتا ہے, ان سے کمپلسری سروس کروائی جاتی ہے. ہمارے یہاں پاکستان میں الحمدللہ کبھی ہمیں افرادی قوت کی اچھی سے اچھی افرادی قوت کی کمی محسوس نہیں ہوئی اور انشاءاللہ یہی جذبہ آگے بھی چلتا رہے گا. یہاں تو ہم دیکھتے ہیں کہ بچے جو ہے وہ ہر سال اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور رہ جاتے ہیں اور وہ رو رہے ہوتے ہیں. وہاں چیزیں مختلف ہیں. شکریہ ادا کرتے ہیں اسکواڈرن لیڈر نبیل محبوب صاحب آپ کا بھی, ڈاکٹر راس مسعود صاحب آپ کا, آپ کی اہلیہ کا, اور ہمارے ساتھ آپ موجود ہیں. آخر میں چاہوں گا جواد بھائی کچھ وطن کی محبت کے لیے, نوجوانوں کے لیے اور اس پاکستان کے لیے کچھ آپ ضرور گائیے گا. چلیں میں پھر ایک میرا گانا ہے میں اس کو یہ ڈیڈیکیٹ کر سکتا ہوں. سب سے زیادہ اچھا تو یہی ہے. جی جی. تو بدن تو ہی روح ہے, تو ہی دل تو ہی جان ہے, تو ہی ہیر تو ہے لیلا, تو ہی میری صاحباں ہے, تو ہی چاندی سونا, تو ہی دل بر میرا, تو ہی دلدار ہے, تو ہی میرا پیار ہے, میرا سب کچھ سجن تجھ پہ نثار ہے, تو ہی دلدار ہے. بہت خوب جی, بہت خوب. آپ کا بھی بہت شکریہ. پروگرام سے مدثر اقبال کو جناب اجازت دیجیے. اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس وطن کے لیے کل بھی ہمارے آباء قربانیاں دی گئیں 1947 سے, اور آج تک 2021 میں اب ہمارا کام ہے اس وطن کی حفاظت کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہ کریں. لیکن ایک بات جو آج کی گفتگو میں ہوئی کہ آپ جہاں ہیں, جس جگہ پر ہیں, اپنا کام اگر آپ ایمانداری کے ساتھ کر رہے ہیں تو اس وطن کی آپ خدمت کر رہے ہیں, اس وطن کے لیے آپ اچھا کر رہے ہیں. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.